अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लर्न कुरान एंड हदीस चैनल में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम नौरानी क़ायदे की तख्ती नंबर 11 पढ़ेंगे, जिसमें हम सुकून की मश्क करेंगे। आपने मेरे साथ साथ आज के इस सबक को पढ़ना है। उम्मीद है कि आज की इस वीडियो के बाद आपको ये लेसन अच्छे से याद हो जाएगा। लेसन शुरू करने से पहले हम कुछ क़ायदे और उसूल पढ़ लेते हैं। कायदा नंबर 1 है कि नून साकिन और तनवीन पर गुन्ना कब होता है। नून साकिन यानी कि जब नून साकिन हो और तनवीन पर गुन्ना कब होता है, जब नून साकिन और तनवीन के बाद कोई हरूफ हल्की ना हो। हरूफ हल्की कौन से हैं? जो हल्क से अदा होते हैं, यानी हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। और इनके अलावा लाम और रा ना हो। हरूफ हल्की और लाम रा ना हो तो नून साकन और तनवीन पर गुन्ना होता है। दूसरा कायदा है राय साकिना पुर कब पड़ी जाती है, यानी कि रा जो है वो मोटी कब पड़ी जाती है। जब इससे पहले याय साकिना ना हो। रा जो है राय साकिना कब मोटी पड़ी जाती है? जब उससे पहले याय साकिना ना हो, या इससे पहले ज़ेर असली उसी कलमा में ना हो, और अगर राय साकिना के बाद उसी कलमा में हरूफ मुस्तालिया हों तो ये हर हाल में पुर यानी मोटी होगी। राय साकिना के बाद उसी कलमा में अगर हरूफ मुस्तालिया आ जाए तो रा जो है वो हर हालत में पुर पड़ी जाएगी। अब हरूफ मुस्तालिया कौन कौन से हैं? हरूफ मुस्तालिया यानी मोटे हरूफ जो कि पुर आवाज़ जिनकी निकलती है, जैसे इनका मजमू है खुस्सा, दाखतिन, किज़, खा, स्वाद, द्वाद, गैन, काफ, ता, ज़ा। ये 7 हरूफ हैं जो हरूफ मुस्तालिया कहलाते हैं। इनके अलावा हम आज के इस लेसन में अलामत वक्फ भी सीखेंगे कि कौन कौन सी अलामत वक्फ हैं, इन पर वक्फ करना जायज़ है, ये लाजिम है, तो ये भी पढ़ेंगे। अलामत वक्फ, ये जो गोल हा की तरह है यहाँ पर भी वक्फ किया जाता है, इसको कहते हैं वक्फ ताम। यानी ऐसा वक्फ कि अभी बात पूरी नहीं हुई है, कोई यानी कि एक कहानी है वो अभी कंप्लीट नहीं हुई, लेकिन उसके दरमियान में एक लाइन पूरी हो गई है या एक फ़िक्रा पूरा हो गया है, लेकिन अभी कहानी मुकम्मल नहीं हुई है, तो वहाँ पर वक्फ ताम होगा कि अभी बात जारी है लेकिन सांस लेने के लिए रुक गए हैं। वक्फ लाजिम, जहाँ पर मीम होगा वहाँ पर वक्फ लाजम होगा। तो पर वक्फ मुतलक, जीम पर वक्फ जायज़, सीन पर सकता होगा, यानी सांस ना टूटे, रुकना है लेकिन सांस ना टूटे, सांस नहीं तोड़ना, सांस लेना है लेकिन सांस तोड़ना नहीं है। वक्फा ज़रा लंबा सकता, यानी कि सांस अगर हम सीन सकता पर 1 या 2 सेकंड के लिए रुकते हैं तो वक्फा पर 3 से 4 सेकंड के लिए रुकेंगे, लेकिन सांस नहीं तोड़ना। जा पर वक्फ मजूज़, ला पर अगर मजबूरन वक्फ करना पड़े तो पीछे से मिलाकर पढ़ो। ला पर भी वक्फ नहीं करना है, लेकिन अगर मजबूरन आपका सांस ख़त्म हो गया, आपको वक्फ करना पड़ रहा है, तो दोबारा जब पढ़ेंगे तो पीछे से मिलाकर पढ़ेंगे, आगे से शुरू नहीं करेंगे। तो आइए हम आज का सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमज़ा ज़बर नून अन, ता ज़बर ता, ता। यहाँ पर गुन्ना होगा और इख्फ़ा भी होगा। इख्फ़ा के बारे में भी मैं आपको एक वीडियो में बनाऊँगी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जल्द ही, और पूरी उसमें इख्फ़ा की तफ़सील बताऊँगी कि इख्फ़ा यहाँ पर क्यों किया गया है। गुन्ना तो होगा और इख्फ़ा भी हो रहा है, तो इख्फ़ा किन हरूफ के साकिन हर्फ के बाद कौन से ऐसे हरूफ हैं जो आए कि इख्फ़ा होगा या नहीं, तो ये इसकी वीडियो भी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जल्द ही बनाऊँगी, आप लोगों को बताऊँगी। हमज़ा ज़ेर हा, इह, दाल ज़ेर दी, इह दी। बा ज़बर आइन बा, दाल पेश दु, बा दु। बा ज़बर ता बात, शीन ज़बर शा, बात शा। सीन ज़बर आइन सा, या ज़बर या, सा या। काफ पेश नून कुन,
تا پیشتو کنتو لام زبر سین لس تا زبر تا لستا حمزہ زبر میم ام را دو زیر رن ام رن را جو ہے یہاں پر باریک پڑی جائے گی با زبر را بر دال دو زبر دن بر دن جیم زبر میم جم عین دو زبر عن جم عن ہا زبر با حب لام دو پیش لن حبلن خا پیش سین خس را دو زیر رن خس رن خا زبر لام خل قاف دو زبر قن خلقن سین زبر با سب حا دو زبر حن سب حن با جو ہے حروف قلقلہ ہے تو یہاں پر دوبارہ آواز آئے گی سب حن سین زبر با سب قاف دو زبر قن سب قن شین زبر حمزہ ش نون دو پیش نون ش نون یہ دیکھیں یہاں جزم ہے جزم کا معنی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کاٹنا تو اب یہاں پر جب ہم پڑھتے ہیں خا پیش سین خس تو آپ کہیں گے کاٹنا تو یہاں پر تو اس کو کاٹا نہیں نرمی سے پڑھا ہے تو یہ جو جزم کا مطلب ہے کاٹنا تو یہ حمزہ پر جب جزم آئے گی یعنی الف کے اوپر جب جزم ہوگی تو تبھی اس کو کاٹا جائے گا اس لیے اس کا مطلب ہے کاٹنا شین زبر حمزہ ش یہ دیکھیں ش جو رکنا ہے یہ کاٹنا ہے اسی کو کاٹنا کہا جاتا ہے تو اس لیے جزم کا معنی کاٹنا ہے شین زبر حمزہ ش نون دو پیش نون ش نون صاد پیش با صوب حا دو زبر حن صوب حن ضاد زبر با ضاب حا دو زبر حن ضاب حن عین زبر با عب دال دو زبر دن عبدن عین زبر دال عد نون دو زین نن عدنن عین زبر شین عش را دو زیر رن عشرن عین زبر صاد عص فا دو زیر فن عصفن غین زبر را غر قاف دو زبر قن غرقن غین پیش لام غل با دو زبر بن غلبن فا زبر صاد فص لام دو پیش لن فصلن قاف زبر دال قد حا دو زبر حن قد حن قاف زبر ضاد قض با دو زبر بن قض بن کاف زبر حمزہ کا سین دو زبر سن کا سن کاف زبر دال کد حا دو زبر حن کد حن یہ جو ڈنڈے والا کاف ہے اس کو باریک پڑھیں گے قد حن نہیں کہیں گے کد حن لام زبر غین لغو واو دو زبر ون لغو ون میم زیر سین مس کاف دو پیش کن مس کن نون زبر خا نخ لام دو زبر لن نخ لن نون زبر شین نش طا دو زبر طن نش طن نون زبر فا نف سین دو زیر سن نف سن نون زبر قاف نق عین دو زبر عن نق عن یا پیش سین یس را دو زبر ون یس رون حمزہ زبر با اب قاف کھڑی زبر قا اب قا تا زبر وا تر ضاد کھڑی زبر ضا تر ضا تا زبر نون تن سین کھڑی زبر سا تن سا
یا زبر خو یخ، شین کھڑی زبر شا یخ شا، یا زبر سین یس، عین کھڑی زبر آ یس آ، یا زبر تا یت، لام پیش واو لو یت لو، یا زبر دال ید، عین پیش واو عو ید عو، تا زبر جیم تج، را زیر یا ری تجری، یا زبر ہا یہ، دال زیر یا دی یہدی، یا پیش غین یغ، نون زیر یا نی یغنی، حمزہ زبر لام ال، قاف زبر تا قت القت، حمزہ زبر میم ام، ہا زیر لام ہل ام ہل، حمزہ زیر قاف اق، را زبر حمزہ را اق را، فا زبر وا فر، غین زبر با غب فرغب، فا زبر نون فر، صاد زبر با صب فرصب، واو زبر نون ون، حا زبر را حر وانحر، حمزہ زبر خا اخ، را زبر را اخ را، جیم زبر جہ اخرجہ، حمزہ زبر را ار، سین زبر سا ارسا، لام زبر لا ارسلہ، حمزہ زبر غین اغ، طا زبر طا اغطا، شین زبر شا اغطشہ، حمزہ زبر فا اف، لام زبر لا افلا، حا زبر حا افلح، حمزہ زبر کاف اک، را زبر را اک را، میم زبر ما اکرمہ، حمزہ زبر لام ال، ہا زبر ہا، میم زبر ما الہمہ، حمزہ زبر نون ان، شین زبر شا انشا، را زبر را انشرا، حمزہ زبر نون ان، قاف زبر قا انقا، ضاد زبر ضا انقضا، دال زبر میم دم، دال زبر دا دم دا، میم زبر ما دم دمہ، عین زبر سین عس، عین زبر ع، سین زبر سا عسعسہ، حمزہ زبر عین اع، با پیش بو اعبو، دال پیش دو اعبدو، نون زبر عین نع، با پیش بو نعبو، دال پیش دو نعبدو، یا زبر خا یخ، را پیش رو یخرو، جیم پیش جو یخرجو، یا زبر حا یح، سین زبر سا یحسا، با پیش بو یحسبو، یا زبر شین یش، را زبر را، با پیش بو یشربو، یا زبر شین یش، ها زبر ها یشها، دال پیش دو یشهدو، تا زبر را تر، ها زبر ها ترها، قاف پیش قو ترهقو، تا زبر عین تع، را زیر ری تعری، فا پیش فو تعریفو، حمزہ پیش قاف اق، سین زیر سی اقسی، میم پیش مو اقسیمو، یا پیش با یوب، دال زیر دی یوبدی، حمزہ پیش او یوبدیو، یا پیش نون یون، یون فا زبر فا یونفا، خا پیش خو یونفخو، یا زبر نون ین، قاف زبر قا ینقا،
لام زیر لی، با پیش بو، ینقلبو، یا پیش یو، واو زبر سین، وس، یو وس، واو زیر وی، سین پیش سو، یو وس ویسو، ثا زبر ثا، قاف پیش قو، ثاقو، لام زبر تا، لت، ثاقولت، حا پیش حو، شین زیر شی، حوشی، را زبر تا، رت، حوشی رت، سین پیش سو، طا زیر طی، صوتی، حا زبر تا، حت، صوتی حت، کاف پیش کو، شین زیر شی، کوشی، طا زبر تا، طت، کوشی طت۔ دونوں طا میں جو فرق ہے، یہ جو طا ہے وہ پر پڑھی جائے گی، موٹی منہ بھر کے پڑھی جائے گی، اور یہ جو تا ہے وہ باریک، طا تا، طا تا، طت، طت نہیں پڑھنا، نہ تت پڑھنا ہے، طت۔ پہلی تا جو ہے وہ پر پڑھی جائے گی اور دوسری تا باریک، کوشی طت، نون پیش نو، شین زیر شی، نوشی، را زبر تا، رت، نوشی رت، صدق اللہ العظیم۔ اس کے ساتھ ہی ہم آج کا سبق ختم ہوتا ہے۔ یہ تختی لمبی ہے تو انشاءاللہ العزیز ہم اس کا بقیہ حصہ جو ہے وہ اگلی ویڈیو میں پڑھیں گے۔ امید ہے آپ کو آج کا لیسن اچھے سے یاد ہو گیا ہوگا۔ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ میری آنے والی نیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، السلام علیکم۔